चपरासी का सुनहरी दौरे मातहती। बशीर चपरासी से मिलने गया। बिल्कुल बूढ़ा फूस हो गया है, मगर कमर बंदूक की नाल की तरह सीधी। ज़रा जोश में आ जाए तो आवाज़ में वही कड़का। कहने लगा, मियाँ बेगैरत हूँ। अब तो इसलिए ज़िंदा हूँ कि अपने छोटों को अपनी गोद के खिलाए हुओं को कंधा दूँ। हमारा भी एक ज़माना था, अब तो पसीना और ख्वाब आने भी बंद हो गए। छठे छमाए कभी ख्वाब में ख़ुद को घंटा बजाते देख लेता हूँ तो तबीयत दिन भर चौचाल रहती है। अल्लाह का शुक्र है, अभी हाथ पैर चलते हैं। मास्टर समीउल हक मुझसे उम्र में पूरे 12 बरस छोटे हैं। तो इस पर यह हाल कि हाफजा बिल्कुल ख़राब, हाजमा उससे ज़्यादा ख़राब। मुझे हर लड़के का हुलिया और हरकतें याद हैं। मियाँ आपका शुमार सूरतदारों में होता था, हालांकि सर मुड़ाते थे। मुल्ला आसी औरतों की तरह बीच की मांग निकालता था। आपका दोस्त आसिम गले में चांदी का तावीज़ पहनता था। जिस दिन उसका मैट्रिक का पहला पर्चा था, उसी दिन सुबह उसके वालिद का इंतकाल हुआ। जब तक वो पर्चा करता रहा, मैं कोने में खड़ा अलहम्द और आयतुल कुर्सी पढ़ता रहा। 2 दफ़ा आधा आधा गिलास दूध पिलाया, और जिस साल कोयटा में भूचाल आया, उसी साल आपके दोस्त गजनफर ने इंजन के सामने आकर ख़ुदकुशी की थी। अपने बाप का इकलौता बेटा था, पर मेरे तो सैकड़ों बेटे हैं। कौन भड़वा कहता है कि बशीर लावलद है? शराफत से गाली देने वाले। फिर कहने लगा, ये भी मौला का करम है कि सही वक्त पर रिटायर हो गया, नहीं तो कैसी खारी होती। अल्लाह का शुक्र है चाक चौबंद हूँ। बुढ़ापे में बीमारी अजाब है, पर ज़रूरत से ज़्यादा तंदुरुस्ती इससे भी बड़ा अजाब है। फालतू तंदुरुस्ती को आदमी काय पे खर्च करे? मियाँ हट्टा कट्टा बुढ़ा, घर का न घाट का, उसे तो घाट की हेरा फेरी में ही मज़ा आवे है। चुनाचे पिछले साल टलकता हुआ स्कूल जा निकला, देखता का देखता रह गया। चपरासी साहिबान बग़ैर चपरास, बग़ैर अचकन, बग़ैर पगड़ी टोपी के कुतकड़े मारते फिर रहे थे। मियाँ मैं तो आज तक बैतुल खला भी बग़ैर टोपी के नहीं गया, और न कभी बग़ैर लंगोट के नहाया। एक दिन हबीबुद्दीन चपरासी ने अपनी अचकन रफूगर को रफू करने के लिए दी, और फ़कत कुर्ता पहने ड्यूटी सर अंजाम देने लगा। तो हेडमास्टर साहब बोले कि आज तुम बच्चों के सामने काय को शमशीर बरहना फिर रही हो। हमारे वक्तों में चपरासी का बड़ा रुआब हुआ करता था। हेडमास्टर साहब सलाम करने में हमेशा पहल करते। मियाँ आप तो शाहिद हैं, मुझे आज तक किसी टीचर ने बशीर या तुम कहकर नहीं पुकारा, और मैंने किसी बरखुरदार को तुम नहीं कहा। एक बदज़बान हेड कांस्टेबल ने मुझे एक दफ़ा भरे बाज़ार में अबे परे हट कह दिया। मैं उस टाइम अपनी सरकारी यूनिफॉर्म में मलबूस था। मैंने उसे दोनों कान पकड़ के हवा में अधर उठा लिया। 2.5 मन की रास थी। मैंने ज़िंदगी में बड़े से बड़े 30 मार खां का घड़ियाल बजा दिया। आजकल के चपरासी तो शक्ल सूरत से चिड़ीमार लगे हैं। हमारे ज़माने का रख रखाव, अदब आदाब कुछ और थे। शुरफा की ज़बान पर तू और तेरी नहीं आता था। गाली भी देते तो आप और आपकी कहते थे। मियाँ आपके दादा बड़े जलाली आदमी थे, पर बड़ी शराफत से गाली देते थे। हस्बे मरातिब, भोंडू, भटियारा, भड़भूंजा, भांड। कोई बहुत ही बेगैरत हुआ तो भाड़ू भड़ुआ कह दिया। एक दिन उर्दू टीचर कहने लगा कि वो बड़े भारी आलिम हैं, गाली नहीं बकते, भे की गर्दान करते हैं। मियाँ मैं जाहिल आदमी ठहरा। गर्दान का मतलब उस दिन समझ में आया। कमाल उस्ताद थे। उनकी बात दिल में ऐसे उतरती थी जैसे बावली में सीढ़ियाँ। किस वास्ते? कि वो मुझ जैसे जाहिलों की इज्जत करना जानते थे। मियाँ आजकल के बददिमाग आलिम अपने तई अक्ल कुल समझने लगे हैं। नया नया इल्म उन्हें इस तरह यूं चुभे है जैसे नया जूता। पर सारा समंदर डकोस के और सारी सीपियाँ निगल के एक भी मोती नहीं उगल सकते। आखिरी घंटा। ये कह के बशीर चाचा देर तक पोपले मुंह से हंसता रहा। अब तो मसूड़े भी घिस चले, मगर आँख में अभी तक वही ट्विंकल। फिर टूटे मोढ़े पर अकड़ के बैठ गया। शेखी ने थोड़ी देर के लिए ही सही
گردن، آنکھ اور آواز کا راشا دور کر دیا۔ کہنے لگا، میاں یقین جانو، گھنٹا سن کے مجھے تو ہول آنے لگا۔ اب ہر گھسیارا ڈومدھاری گھنٹا بجانے لگا ہے۔ اب تو ستیہ ناسی ایسے گھنٹا بجاوے ہیں جیسے دارو پی کے ہولی کا ڈھول پیٹ رہے ہوں۔ ایسے میں بچے کیا خاک پڑھیں گے؟ 5واں گھنٹا تو جیسے تیسے میں نے سنا، پھر فوراً سے پیشتر بھاگ لیا۔ کس واسطے؟ کہ 6واں گھنٹا سننا میری برداشت سے باہر تھا۔ بوڑھا خون ایک دفعہ کھول جائے تو پھر بڑی مشکل سے جا کے ٹھنڈا ہوئے ہے۔ مجھے 15 سال کی ملازمت اور جوتیاں سیدھی کرنے کے بعد گھنٹا بجانے کے اختیارات ملے تھے۔ اس زمانے میں گھنٹا بجانے والا چپراسی عزت دار اور صاحب اختیار ہوتا تھا۔ ایک دن ہیڈ ماسٹر صاحب کے گھر سے خبر آئی کہ گھر والی کے ہاں بچہ تقریباً ہوا چاہتا ہے۔ بدحواسی میں وہ سالانہ امتحان کے پرچے میز پر کھلے چھوڑ گئے۔ اس رات میں گھر نہیں گیا۔ رات بھر پرچوں پہ سرکاری یونیفارم پہنے سانپ بنا بیٹھا رہا۔ اسی طرح ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ جغرافیہ کے ماسٹر کو مجھ سے اور مجھ کو اس سے بلا وجہ قد ہو گئی۔ میاں تجربے کی بات بتاتا ہوں کہ بے سبب دشمنی اور بدصورت عورت سے عشق حقیقت میں دشمنی اور عشق کی سب سے ناخالص اور سب سے زیادہ خطرناک قسم ہے۔ کس واسطے؟ کہ یہ شروع ہی وہاں سے ہوئے ہیں جہاں عقل ختم ہو جاوے ہے۔ مطلب یہ کہ میری مت تو بغض للہ میں ماری گئی، پر اس کی عقل کا چراغ ایک بدصورت عورت نے گل کیا جو میری ہم محلہ تھی۔ محبت اندھی ہوتی ہے، چنانچہ عورت کے لیے خوبصورت ہونا ضروری نہیں، بس مرد کا نابینا ہونا کافی ہوئے ہے۔ یہ کہہ کے بشیر چاچا پیٹ پکڑ کے پوپلے منہ سے ہنسا، آنکھوں سے بھی ہنسا۔ پھر کہنے لگا کہ میاں، ہماری جوانی میں کالی کلوٹی عورت کو کالی نہیں کہتے تھے، سانولی کہتے تھے۔ کالی سے تو افیم اور شکتی کی دیوی مراد ہوتی تھی۔ تو میں کہنے یہ چلا تھا کہ جب جغرافیہ ٹیچر 9ویں 10ویں کی کلاس لیتا تو میں گھنٹہ 10 منٹ دیر سے بجانے لگا۔ وہ تیسرے ہی دن چی بول گیا۔ دوسرے ٹیچر بھی تراہ تراہ کرنے لگے۔ مجھے اسٹاف روم میں کرسی پر بٹھال کے بولے کہ بشیر میاں، اب غصہ تھوک بھی دو، گھن کے ساتھ ہمیں کائے کو پیستے ہو۔ میں نے ہمیشہ اپنی مرضی اور اٹکل سے گھنٹا بجایا، بندہ کبھی گھڑی کا غلام نہیں رہا۔ میرے اندر کی ٹک ٹک نے مجھے کبھی دھوکہ نہیں دیا، اپنی مرضی کا مختار تھا۔ مجال ہے کوئی میرے کام میں ٹانگ گڑائے۔ اپنے کانپور کے مولانا حسرت موہانی کی سناونی آئی تو قسم خدا کی کسی سے پوچھے پاچھے بغیر میں نے چھٹی کا گھنٹا بجا کے سارا اسکول بند کروا دیا۔ غلام رسول دفتری ایک بزدل تھا، بولا کہ بشیر، تیری خیر نہیں، ڈائریکٹر آف ایجوکیشن تجھ سے جواب طلب کرے گا۔ میں بولا کہ فدوی کا جواب یہ ہوگا کہ حضور پرنور دام اقبالہ خاطر جمع رکھیں، جب آپ فوت ہوں گے تب بھی بلا اجازت چھٹی کا گھنٹا بجا کے اسکول بند کر دوں گا۔ پر جب ولبھ بھائی پٹیل کے مرنے کی خبر آئی تو ہیڈ ماسٹر صاحب نے کہا، بشیر، چھٹی کا گھنٹا بجا دو۔ میں نے 2 دفعہ سنی انسنی کر دی۔ تیسری دفعہ انہوں نے تاکید کی تو ادھر کو منہ پھیر کے لنجے لنجے ہاتھ سے بجا دیا۔ کسی نے سنا، کسی نے نہیں سنا۔ سن 47 گویا آزادی کے بعد تو فقط ہاتھے کی دیوار کا سایہ دیکھ کے گھنٹا بجانے لگا تھا۔ پاس پڑوس والے گھنٹے سے اپنی گھڑیاں ملاتے تھے۔ ریٹائر ہوئے اب تو 15 برس ہونے کو آئے، پر اب بھی پہلے اور آخری گھنٹے کے وقت سیدھے ہاتھ میں چل سی اٹھتی ہے، بے طرح پھڑکنے لگتا ہے۔ کوئی اندازہ نہیں کر سکتا کہ ملازمت کا آخری دن انسان پہ کتنا بھاری ہوئے ہے۔ میرا آخری دن تھا اور میں آخری گھنٹا بجانے جا رہا تھا کہ رستے میں یکا یکی جی بھر آیا، وہیں بیٹھ گیا۔ مجید چپراسی کو موگری تھماتے ہوئے بولا، بیٹا، مجھ میں اس کی تاب نہیں، اپنا چارج یہیں سے سنبھال لے، کوچ نگارا تو ہی بجا۔ پھر ہیڈ ماسٹر صاحب سے ملنے گیا تو بولے کہ بشیر میاں، ٹیچر حضرات تمہیں تحفے میں ایک اچھی سی گھڑی دینا چاہتے ہیں۔ میں نے کہا، جناب عالی، میں گھڑی لے کے کیا کروں گا؟ مجھے کون سی ٹائم کیپری کرنی ہے؟ جب گھنٹہ ہی گھڑی دیکھے بغیر بجاتا رہا تو اب آخری وقت میں کون سا کام ہے جو گھڑی دیکھ کے کروں گا؟
البت کچھ دینا ہی ہے تو یہ چپراس دے دیجیے۔ 40 سال پہنی ہے۔ کہنا پڑے گا کہ ہیڈ ماسٹر صاحب کا دل بڑا تھا، تیوری پہ بل ڈالے بغیر بولے لے جاؤ، وہ سامنے کھوٹی پر ٹنگی ہے۔ 3-4 مہینے میں ایک دفعہ اس کے پیتل کو نیبو سے چھماچھم چمکا لیتا ہوں۔ اب ہاتھوں میں پہلی سی طاقت نہیں رہی، چپراس کے بغیر کندھا بالکل خالی خالی الار سا لگے ہے۔ کبھی کبھی پالش کے بعد گلے میں ڈال لیتا ہوں تو آپ ہی آپ میرا کب نکل جاتا ہے، گھڑی بھر کے لیے پہلے کی طرح یوں چلت پھرت آ جاتی ہے۔ میاں 1955 کا واقعہ ہے۔ زبردستی اسکول بند کروانے کی غرض سے سینکڑوں ہڑتالی گنڈوں نے دھاوا بول دیا۔ ہاتھا پائی مارا ماری پہ اتارو تھے، معصوم بچے ہراساں، ٹیچر حیران، ہیڈ ماسٹر صاحب پریشان۔ مجھ سے نہ دیکھا گیا۔ میں نے للکارا کہ کسی مائی کے لال کی طاقت نہیں کہ میرے گھنٹہ بجائے بغیر اسکول بند کرا دے۔ منحوس ہو، میرے سامنے سے ہٹ جاؤ، نہیں تو ابھی تم سب کا گھڑیال بجا دوں گا۔ ہیڈ ماسٹر صاحب نے پولیس کو فون کیا۔ تھانے دار نے کہا آپ کی آواز صاف سنائی نہیں دے رہی۔ میں نے غصے میں آن کر ریسیور 1 گز ڈوری سمیت جڑ سے اکھاڑ لیا۔ پھر میں ایک ہاتھ میں کاغذ کاٹنے کا شمشیر برہنہ چاقو اور دوسرے میں ریسیور لٹھ کی طرح یوں ہوا میں دائیں بائیں شائیں شائیں گھماتا فل سرکاری یونیفارم ڈانٹے بنکارتا ڈکارتا آگے بڑھا تو جناب والا کائی سی چھٹ گئی، سروں پہ قضا کھیل رہی تھی۔ کوئی یہاں گرا، کوئی وہاں گرا، جو نہیں گرا اس کو میں نے جا لیا۔ اس وقت بشیر چاچا کی آنکھ میں وہی ٹوئنکل تھی جو ساری عمر شریر بچوں کی سنگت میں رہنے سے پیدا ہو گئی ہے۔ بچوں ہی کی طرح جاگتے میں خواب دیکھنے کی عادت پڑ گئی ہے۔ پائنتی بیٹھنے والا آدمی۔ اس نے گھنٹہ بجانے کے فن کی بعض ایسی نزاکتوں پر توجہ دلائی جن کی طرف کبھی ذہن نہیں گیا تھا۔ مثلاً یہی کہ پہلے گھنٹے میں وہ موگری کو کھینچ کر گھڑیال کے عین قلب میں مارتا تھا، ایک قطعیت اور تحکمانہ اختصار کے ساتھ۔ کھیل کے گھنٹے کا اعلان تیز سرگم میں کنارے کی جھنجھن سے کرتا۔ پیر کے گھنٹوں کا گمبھیر ٹھناکا سنیچر کی ٹھٹھے مارتی ٹھن ٹھن سے بالکل مختلف ہوتا تھا۔ کہنے لگا میاں نئی پیڑھی کے پیونس کو صبح اور سہ پہر کے مزاج کا فرق معلوم نہیں۔ اس نے کھل کر دعویٰ تو نہیں کیا، مگر اس کی باتیں سن کر مجھے سچ مچ محسوس ہونے لگا کہ وہ صبح دعا کا گھنٹہ اپنے حساب و بھیروی میں ہی بجاتا ہوگا۔ جتنی دیر میں وہاں بیٹھا وہ ہر پھر کے اپنے فرائض منصبی کے بارے میں ہی باتیں کرتا رہا۔ وہ چپراسی نہ ہوتا، کچھ اور ہوتا، تب بھی اپنا کام صرف جانفشانی ہی سے نہیں، اتنے ہی خشوع و خضوع سے کرتا۔ جب آدمی اپنے کام پہ فخر کرنا چھوڑ دے تو وہ بہت جلد بے حس اور نکما ہو جاتا ہے، پھر وہ اپنے کام کو بھی سچ مچ ذلیل اور گھٹیا بنا دیتا ہے۔ بشیر چاچا کہنے لگا کہ میری فارغ خطی وہ ریٹائرمنٹ کو اسی خانہ خراب نام سے یاد کرتا ہے۔ سے 1 ماہ پیشتر ہیڈ ماسٹر صاحب نے سفارش کی کہ نمک خوار قدیم ہے، اس کی تنخواہ بطور خاص بڑھا دی جائے۔ اس پر محکمے سے الٹا حکم آیا کہ اس کی پینشن کر دی جائے۔ یہ تو وہی کہاوت ہوئی کہ میاں ناک کاٹنے کو پھرے، بیوی کہے نت گڑھا دو۔ فارغ خطی کی وجہ یہ بتائی گئی کہ ایک چپڑ قنات انسپکٹر نے میرے بارے میں اپنی رپورٹ میں لکھا کہ یہ چپراسی بہت بوڑھا ہو گیا ہے، کمر جھک گئی ہے اور لنگڑانے بھی لگا ہے۔ میاں خدا کی شان دیکھو کہ 6 مہینے بعد اسی کبڑے اور لولے لنگڑے بوڑھے نے اسے کندھا دے کر آخری منزل تک پہنچایا، رہے نام اللہ کا۔ پھر کہنے لگا ہمارے زمانے میں پلنگ چرپائی پر ہی چوپال جمتی تھی۔ بزرگوں کی نصیحت تھی کہ چرپائی پر کبھی سریانی کی طرف مت بیٹھو، ہمیشہ پائنتی بیٹھا کرو تاکہ کوئی تم سے بڑا آ جائے تو جگہ نہ چھوڑنی پڑے۔ سو ساری زندگی پائنتی بیٹھے گزار دی۔ میاں اب تو نیا کنارے آن لگی۔ غریب پیدا ہوا، غریب ہی مروں گا، پر مولا کا کرم ہے، کسی کا دبیل نہیں۔ میں نے اپنی چپراس کو ہمیشہ زیور سمجھا اور یونیفارم کو خلعت جان کے پہنا۔ اس نے یہ بھی کہا کہ ہر سال لڑکوں
की एक नई खेप आई, पर एक लड़का ऐसा नहीं जिसे उसने तंबीह हो नसीहत न की हो। नीज़ उसने अपने सुनहरी दौरे मातहती में 9 हेडमास्टरों और 13 इंस्पेक्टरों को भुगता दिया। सब अपनी अपनी बोलियां बोलकर उड़न छू हो गए। फ़कीर ने बड़े बड़ों का घड़ियाल बजा दिया। ये कहते हुए उसकी हिलती हुई गर्दन अकड़ गई। उसने सीना तान लिया, अपनी खांसी रोकते हुए बोला, हेडमास्टर साहब ने कई दफ़ा कहा कि मैं तुमको प्रमोट करके सब चपरासियों, भिश्ती, मेहतरों और स्कूल के खांचे वालों सबके ऊपर अफसर बनाना चाहता हूँ, पर मैंने अर्ज़दाश्त की कि अकबरी सरवरी उसी की ज़ात को ज़ेबा है। मैंने दुनिया में बड़े बड़े अफसर टांग के नीचे से निकाल दिए। अफसरी तकब्बुर का ताज है, आपका ग़ुलाम उसे जूती की नोक पे रखता है। कहानियाँ गढ़ते गढ़ते अब बशीर चाचा उन्हें सच भी समझने लगा है। बुढ़ापे में मशीक़त पर हकीकत का गुमान होने लगता है। अब भी हमारे आगे यारो जवान क्या है। मैंने उसका दिल खुश करने के लिए कहा, चाचा तुम तो बिल्कुल वैसे के वैसे ही टाँटे रखे हो, क्या खाते हो? ये सुनते ही लाठी फेंक सचमुच सीना तान के बल्कि पसलियाँ तान के खड़ा हो गया। कहने लगा, सुबह निहार मुँह 4 गिलास पानी पीता हूँ। एक फ़कीर का टोटका है। कुछ दिन हुए मोहल्ले वाले मेरे कने वफ़द बना के आए। आपस में खुसर फुसर करने लगे। मेरे सामने बात करने का हियाव नहीं पड़ रहा था। मैंने कहा, बरखुरदारों कुछ मुंह से फूटो। अर्ज़ और गर्ज़ में काय की शर्म। कहने लगे, चाचा तुम लावलद हो, दूसरी शादी कर लो, अभी तुम्हारा कुछ भी तो नहीं बिगड़ा। गौतम बुद्ध बतौर पेपर वेट। एक दिन मुल्ला आसी से तय पाया कि इतवार को लखनऊ चलेंगे और वो शहर निगारा देखेंगे जिस पर शाम अवध ख़त्म हुई। लखनऊ के शैदाई और तर्जुमान शेवा बयान मौलाना अब्दुल हलीम शरर ने अवध के तमद्दुन का ये बाब एक डूबते सूरज की सुर्खी शफक से रक़्म किया है। मेरा इसरार था कि तुम साथ चलो। 40 बरस बाद तन्हा देखने का किस में हौसला था। लोगों ने डरा दिया था कि ज़िंदगी और ज़िंदा दिली का वो मुरक्का जिस पर सारी रौनकें, रानाइयाँ और रंगीनियाँ ख़त्म थीं, हज़रतगंज, अब हसरतगंज दिखलाई देता है। साहब, लखनऊ हॉन्टेड शहर हो या न हो, अपना तो हॉन्टेड जहन है ही है। मुझे तो एक साहब ने ये कहकर भी दहला दिया कि तुम्हें 4 बाग रेलवे स्टेशन का नाम अब सिर्फ हिंदी में लिखा नज़र आएगा। सारा लखनऊ छान मारो, कहीं उर्दू में साइन बोर्ड नज़र नहीं आएगा। अलबत्ता कब्रों के कतबे अब भी नहायत खुश ख़त उर्दू में लिखे जाते हैं। ऐसा पाकीज़ा ख़त और ऐसे मोती पिरोने वाले ख़त्तात तुम्हें ढूंढे से पाकिस्तान में नहीं मिलेंगे। मैं मेहमान था, चुपका हो रहा। 2 दिन कबल मैंने एक दिल्ली वाले से सीधे स्वभाव कहीं ये कह दिया कि दिल्ली की निहारी और गोले के कबाब की बनिस्बत कराची में बेहतर होते हैं। अरे साहब, वो तो सर्व हो गए। मैंने कान पकड़े। आसी वक्त मुकर्ररा पर नहीं आए। पहले तो गुस्सा आया, फिर तशवीश होने लगी। रिक्शा पकड़ी और उनके हुजरे दिलकशा गया। दरी पर बोसीदा कागजात, फाइलें और 30 बरस के सैकड़ों बिल और रसीदें फैलाए उनके बीचों बीच उकड़ू बैठे थे। मेंढक की तरह फुदक फुदक कर मतलूबा कागज़ तक पहुँचते थे। जिस कागज़ का बाद में बगौर मुआयना करना हो उस पर बुद्ध की मूर्ति रख देते। 3 बुद्ध थे उनके पास। आंखें मूंदे हौले हौले मुस्कुराता हुआ बुद्ध, बीवी को सोता छोड़कर घर से जाता हुआ जवान बुद्ध, महीनों के मुसलसल फाके से हड्डियों का पिंजर बुद्ध। उन तीनों बुद्धों को वो इस वक्त पेपर वेट के तौर पर इस्तेमाल कर रहे थे। मैं तेज़ तेज़ पैदल चल के आया था, पसीने में शराबोर, मलमल का कुर्ता प्याज की झिल्ली की तरह चिपक गया। कमरे में दाखिल होते ही मैंने पंखा ऑन किया तो स्विच के शौक से पछाड़ खा के फर्श पर गिरा। खैर साहब, उसे ऑन करना था कि कमरे में आंधी आ गई और सैकड़ों पतंगे उड़ने लगीं, यहाँ तक कि हम एक दूसरे को नज़र आने बंद हो गए। उनका 30 साला फाइलिंग सिस्टम महवे परवास था। उन्होंने लपक कर लकड़ी की खड़ावें पहनी और पंखा बंद किया। 40-50 साल पुराना पीतल का स्विच शॉक मारता है। ऑन और ऑफ करने से पहले खड़ाऊ न पहनो तो मौत वाक़ई होने का अंदेशा रहता है।
پھر انہوں نے دوڑ دوڑ کر اپنا دفتر لخت لخت اس طرح جمع کیا جس طرح لونڈے پتنگ لوٹتے ہیں۔ کہنے لگے، بھائی معاف کرنا، آج لکھنؤ ساتھ نہ جا سکوں گا، ایک ناگہانی الجھیڑے میں پھنس گیا ہوں کی فضیلت۔ صاحب وہ الجھیڑا یہ تھا کہ نگر پالیکا بلدیہ نے پانی کا جو بل انہیں کل بھیجا تھا اس میں ان کے والد کا نام اعجاز حسین کے بجائے اعجاز علی لکھا تھا۔ اس سے پہلے انہوں نے یہ سہو کتابت نوٹس نہیں کیا تھا۔ اب گزشتہ 30 سال کے تمام بل چیک کر رہے تھے کہ اس غلطی کی شروعات کب ہوئی، کسی اور محکمے کے بل یا سرکاری مراسلے میں یہ سہو ولدیت ہے یا نہیں، اگر ہے تو کیوں ہے اور نہیں ہے تو کیوں نہیں۔ ایک تحقیق طلب مسئلہ یہ بھی کھڑا ہوا کہ پانی کے محکمے کو ولدیت سے کیا سروکار۔ اسی کی ایک شک یہ نکلی کہ آیا اوروں کے بلوں میں بھی متعلقہ والد کی نشاندہی کی جاتی ہے یا نہیں۔ میں نے کہا، مولانا بل پے کیجیے اور خاک ڈالیے، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ بولے، فرق کی بھی ایک ہی کہی، اگر باپ کے نام سے بھی فرق نہیں پڑتا تو پھر دنیا کی کسی بھی چیز سے نہیں پڑے گا۔ 5ویں کلاس میں میں نے ایک دفعہ شاہ جہاں کے باپ کا نام ہمایوں بتا دیا تو ماسٹر فاخر حسین نے مرغا بنا دیا تھا۔ وہ سمجھے میں مذاق کر رہا ہوں، یہ غلطی نہ بھی کرتا تو کسی اور بات پر مرغا بنا دیتے۔ اپنا تو طالب علمی کا زمانہ اسی پوز میں گزرا۔ بینچ پر آنا تو اس وقت نصیب ہوتا تھا جب ماسٹر کہتا کہ اب بینچ پہ کھڑے ہو جاؤ۔ اب بھی کبھی طالب علمی کے زمانے کے خواب آتے ہیں تو یا تو خود کو مرغا بنا دیکھتا ہوں یا وہ اخبار پڑھتا ہوا دیکھتا ہوں جس میں میرا رول نمبر نہیں ہوتا تھا۔ مسٹر دوارکا داس چترویدی، ڈائریکٹر آف ایجوکیشن، حال میں یورپ اور امریکہ کا دورہ کر کے آئے ہیں۔ سنا ہے انہوں نے اپنی رپورٹ میں لکھا ہے کہ دنیا کے کسی اور ملک نے مرغا بنانے کا پوز ڈسکور ہی نہیں کیا۔ میں نے تو عاجز آ کر ترکی ٹوپی اوڑھنی چھوڑ دی تھی۔ مرغا بنتا تو اس کا پھندنا آنکھوں سے 1 انچ کے فاصلے پر تمام وقت پینڈولم کی طرح جھولتا رہتا تھا۔